أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما موقفنا من الاختلاف الحاصل بين أهل العلم، وكيف يوجه العامة عند سؤالهم عن أسباب الاختلاف، خاصة مع تضخيم الإعلام لهذه الاختلافات؟ عليكم أن تتعلموا، فإذا تعلمتم عرفتم كيف تتعاملون مع الخلاف. أما أنكم تدخلون في الخلاف وأنتم ما تعلمتم فهذا لا يجوز، هذا من الجهل. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد. दारुस शायसी असबाबु इख्तिलाफिल फ़ुक़हा, और ये शायसी तालीफ ले फ़ज़ीलत दुक्तूर अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुहसिन अत-तुर्की। अस वुचान गोडनुक बाब अमुक कि यम उसूली इख्तिलाफ छ, यानी फ़िक़ी इख्तिलाफ छ, अमुक असर क्या पेवान पत्ते फ़ुरूई इख्तिलाफ़स मज़, फ़ुरूई मसइलन मज़। तो हम पहुँचे एक और टॉपिक की तरफ, कहते कि हल हुक्म शै यदूरु मा असरी। हल हुक्म शैइ यदूरु मा असरी। यहाँ पे हम लिखेंगे सवाल, असल ये सवाल और यह है इख्तिलाफ ते। हल हुक्म शैइ यदूरु यदूरु मा असरिही, मा असरिही क्या वनान वुचो। हम इस तरह कहेंगे हल हुक्म शै, क्या किसी चीज का हुक्म उसके असर के ताबे होता है या असल के ताबे होता है। ना समझो इस तय नजर वुचो अच्छा कुछ चीज़ हुक्म अहकाम शर, अहकाम अशरइया सह तमें पाँच। मिसाल कह वाजिब, कह मंदूब, कह हराम, कह मुबाह ना हलाल अत मज कह सह आव ना गोडनेथ यार लिमो ना हराम, तो कह मकरूह, कह मुबाह। ठीक है, यानी पाँच। ठीक, वाजिब, मंदूब, मकरूह, हराम और मुबाह, यम पाँच चीज़। ठीक, यम अहकाम शरइया यम ये हुक्म लगावान कह चीज़ या शरई का मामल सह आसान पन्निस असलस ताबे किन सह आसान असरस ताबे। यम जी चीज़, गो असल बे गो असर, सह कत ताबे आसान। इख्तिलाफ यह बाज फुकहा वनान नसा है हुक्म शै आसान असलस ताबे, बाज फुकहा वनान हुक्म शै आसान असरस ताबे। तम क्या फ़र्क पे मिसाल सहित करो समझने की कोशिश इंशाअल्लाह। गोड़ वुचो अल हनफिय्या, अहनाफ क्या वनान अल हनफिय्यतु, यम वनान इला अन्न हुक्म शैइ यदूरु मा असरिही ज़ालिका शै। यम वनान कि अके मामला, यम वनान कुन ती चीज़ुक हुक्म कत ताबे, असरस ताबे। युत काल सह असर यह लबन हुक्मी वजूदस, असर गो ज़ाइल, हुक्म तक गो खत्म। मगर यम शवाफ़े अशवाफ़े तम क्या वनान, तम वनान असलस ताबे। इत पे वनो तम वनान नसा अहकाम शै हसा असलस ताबे, चाहे असर लबन यी तम वजन या न यी लबन, तिक बुनियादी कत ताबे असलस ताबे। वुच तो वही या इख्तिलाफ आव समझ, वो गि मिसाल ज़्यादा क्लियर आव समझ। बह दिम ज़ोर मिसाल किताबी नबर ताकि अस ग क्लियर। इस किताब मज मिसाल अम क्या पे फ़ुरूई मसलन अंदर इख्तिलाफ, फ़ुरूउल मसअला, फ़ुरूई मसलन मज क्या पे इख्तिलाफ, यह उसूली इख्तिलाफ, फ़िक़ी इख्तिलाफ। ठीक, यानी कह हुक्म कुन चीज़ुक हुक्म यह असलस ताबे कि असरस ताबे। अम क्या पे फ़ुरूउल मसलस मज इख्तिलाफ, कहते कि अन यतज़व्वज इम्रअतन फ़ी इद्दति उख्तिहा। वुचो मुहर्रमात, अल मुहर्रमात, मुहर्रमात कम गई, यमन सहित अकिस मर्दस निकाह करन हराम। कुरान मजीदन वोन मोज, कूर, बेनी, मास, पॉप,
یِم گٔے محرمات لیکن حدیٖثس منٛز آیہِ بیٚیہِ 2 چیٖز اکھ آو جمع بین اختین بیٚیہِ آو نعم اکھ آیہِ تِمہٕ بیٚیہِ آیہِ ماسہٕ بیٚنہِ 2 تہٕ پۄپھٕ باب 2 یِم چھِ حدیٖث منٛز گوٚو یِم چھِ ایڈِشنل اَتھ گوٚو أسۍ ہٮ۪کو نہٕ جمع بین اختین کٔرِتھ کیٛاہ مطلب أکۍ سٕنٛدِس نِکاحس منٛز ہٮ۪کن نہٕ ٲسِتھ بیک وقت 2 بیٚنہِ کینٛہہ مسلہٕ آو سمجھ یہِ چھُ قرآنِ مجیٖدُک حُکم اَسہِ یہِ چھُ حدیٖث سۭتۍ اَسہِ واضح کہِ 2 بیٚنہِ ہٮ۪کن نہٕ کٲنٛسہِ مردس بیک وقت نِکاحس منٛز ٲسِتھ وۄنۍ ہٮ۪کہِ اکھ چیٖز کٔرِتھ اگر أکِس بیٚنہِ دیُتُن أمۍ طلاق پنٛنہِ نہٕ کینٛہہ ہُمۍ سٕنٛز بیٚنہِ ییٚمِس سۭتۍ وۄنۍ نِکاح چھُ کران تٔمِس دیُتُن طلاق پتہٕ ہیٚکہِ تٕہٕنٛزِ بیٚکِس بیٚنہِ سۭتۍ نِکاح یعنی علیحدٕ بیک وقت کرِ نہٕ جمع وٕچھو وۄنۍ ییٚمہِ سۭتۍ کیٛاہ اثر پیوٚو حظ مسلہٕ کیٛاہ گوٚو یِمو دوٚپ نہ دوٚپُکھ کیٛاہ چھِس وَنان حُکمہٕ شے ہسا چھُ آسان اثرس تابع ٹھیٖک تِمو کیٛاہ ووٚن مسلہٕ گوٚو اگر اکھ مرد چھُ أسۍ نِمو زید یورٕ نِمون زینب ٹھیٖک چھا زینبس چھِ بیٚنہِ أمِس ناو فاطمہ زیدن دیُت طلاق زینبس کیٛاہ دیُتنس أمۍ دیُت طلاق أمِس زینب چھُ گُزاران اَمہِ طلاقٕچ عدت کۭژاہ چھس عدت وۄنۍ والمطلقات یتربصن بانفسہن ثلاثة قروٗ 3 قروٗ چھِ أمِس 3 حیض آ سمجھ یا کہانی 3 تُہُر سُہ اَمہِ برونٛٹھ ووٚن گوٚو یہِ چھُ أمِس چھُ رُکُن وۄنۍ نٔے نِکاح خٲطرٕ زینبس کۭتِس کالس 3 قروٗہن تام عدتس دوران چھُ زید کران فاطمہ سۭتۍ نِکاح کیٛاہ چھُ کران عدتس دوران چھُ زید کران کٔمِس سۭتۍ نِکاح فاطمہ سۭتۍ نِکاح احناف چھِ وَنان یہِ نِکاح نسا چھُنہٕ جٲیزٕے کیٛاہ چھُنہٕ یہِ چھُنہٕ جٲیز کِہیٖنۍ نہٕ کیٛازِ تِکیٛازِ وُنہِ ہسا چھُ زینب کہِ نِکُک اثر چلان کیٛازِ وُنہِ چھِ عدت چلانٕے وُنہِ گٔے نہٕ عدت ختم ترا فِکرِ کیٛازِ یہِ چھُ حُکم طلاق کیٛاہ چھُ یہِ چھُ شرعیک معاملہٕ چھا اَمیُک اثر کیٛاہ چھُ اثر چھُ ییٚلہِ عدتس منٛز کانٛہہ خاتوٗن چھِ آسان بس سمجھ مےٚ آیہِ عدتس منٛز یۄس خاتوٗن اَمیُک اثر چھُنہ وُنہِ حُکمُک چلانٕے وُنہِ ما گٔے عدت ختم اَسہِ چھُنہٕ سونٛچُن زینب تُہۍ مہٕ سوٗنٛچِو زینبُن کینٛہہ تُہۍ سوٗنٛچِو زیدُن عدت چھِ آسان گُزارٕنۍ زنہِ کٔمِس نہ کہِ مردس ییٚمہِ ساتہٕ ییٚمۍ دیُت طلاق یہِ ہیٚکہِ نہ نِکاح کٔرِتھ مثلاً نۄم چھِ وَنان اہن نہ یہِ ہیٚکہِ نہٕ نِکاح بیٛاکھ کٔرِتھ مگر کٔمِس سۭتۍ یہِ تھٲیِو مسلہٕ سمجھ یہِ نہٕ کنفیوٗز گٔژھِو أسۍ چھِنہٕ وٕنکیٚنس ذِکِر کران زیدس چھِ کٲنٛسہِ تہِ خاتوٗن سۭتۍ نِکاح کرُن تیٚلہِ چھِنہٕ یہِ شرطٕے کُنہِ جایہِ اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ سٲری اتفاق زیدن دیُت زینبس کالٕے نِکاح یا 1 گنٹہٕ برونٛٹھ گنٹہٕ پتہٕ ہیٚکہِ بیٚیہِ کٲنٛسہِ خاتوٗن سۭتۍ نِکاح اَتھ منٛز چھُنہٕ اختلاف چھُ أہنٛزِ بیٚنہِ سۭتۍ نِکاح کرُن یۄس زینبس چھِ بیٚنہِ نۄم چھِ احناف وَنان تِم دپان یُس یہِ حُکمہٕ شے ہسا چھُ یہِ چھُ آسان کتھ تابع اثرس تابع وۄنۍ ہسا چھِ أمِس عدت چلانٕے أہنٛزِ بیٚنہِ وۄنۍ اگر یہِ أہنٛزِ بیٚکِس بیٚنہِ سۭتۍ نِکاح کرِ مثلاً یہِ کرِ فاطمہ سۭتۍ نِکاح یہِ یی ماننہٕ جمع بین اختین یہِ کم چھِ وَنان احناف مگر شوافی چھِ وَنان نِکاح چھُ جٲیز یِم دپان جٲیز چھُ کیٛازِ یِم چھِ وَنان بُنیٲدی طور ہسا چھُ آسان کُنہِ چیٖزُک حُکم اصلس تابع اصل کیٛاہ چھُ أمۍ دیُت أمِس طلاق مۄکلیو وۄنۍ ہیٚکہِ أہنٛز بیٚنہِ أنِتھ بیٚیہِ چھُ بُنیٲدی اصل یہِ چیٖز اصل چھُ وٕچھِو اَتٮ۪تھ چھِ بیٛاکھ اکھ نۄقطہٕ سُے چھُ اصل سُہ چھُ کہِ اصل چھُ یُس یہِ وَط یہِ چھُنہ آسان الوَط یعنی جمع کرُن یہِ ما چھُ وۄنۍ مُمکِنٕے کہِ زید کرِ زینبس سۭتۍ اَتھ منٛز جمع وۄنۍ ہُتٮ۪تھ یُس یہِ جمع بین اختین چھُنہ سُہ چھُ آمُت جمع اعتبار بیک وقت گژھِ نہٕ یِمن سۭتۍ جمع گژھُن یا أکسٕے گرس منٛز گژھن نٕے مُراد چھُ سُہ چیٖز اصل چھُ الوَط ییٚتہِ چھُنہٕ وۄنۍ الوَط کِہینۍ نہٕ لہٰذا ہسا ہیٚکہِ فاطمہ سۭتۍ نِکاح یا مسلہٕ سمجھ مےٚ کیٛاہ چھُ اختلاف کیٛاہ چھُ اختلاف اوس کُنہِ چیٖزُک حُکم یہِ شرعی کانٛہہ معاملہٕ یہِ چھا آسان اصلس تابع کِنہٕ اثرس تابع یِمو ووٚن اثرس تابع تِمو دوٚپ نسا یہِ ہیٚکہِ نہٕ نِکاح کٔرِتھ زینب یعنی فاطمہ سۭتۍ یِمو دوٚپ نسا اصلس تابع چھُ أمۍ دیُت طلاق اصل چھُ یہِ چیٖز کہِ وَط گژھِ نہٕ گژھُن یِمن سۭتۍ أکِس سۭتۍ گژھِ بیٚکِس سۭتۍ یی نہٕ وۄنۍ کِہینۍ نہٕ لہٰذا ہسا چھُ أمۍ سُنٛد نِکاح صحیح یہِ چھِ اکھ مِثال بہٕ دِمہٕ مگر اَمہِ کھۄتہٕ تۄہہِ اصل مِثال اصل وَنہٕ بہٕ کہِ آسان مِثال وَنہٕ بہٕ ییٚمہِ سۭتۍ روزمرہ زندگی منٛز اَسہِ یہِ مسلہٕ چھُ بکار لگان سۄ گٔے اَسہِ مِثال خُلوَتُن صحیحہ یہِ چھُ اَسہِ مسلہٕ گژھان وٕچھِو کیٛاہ معاملہٕ چھُ أسۍ نِمو یِہوے ایٚگزامپٕل زید تہٕ فِلحال نِمو زینب زید تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ نِمو زینب ٹھیٖک زیدس گوٚو نِکاح کٔمِس سۭتۍ زینبس سۭتۍ گوٚو نِکاح یِمن گوٚو پانہٕ ؤنۍ نِکاح ٹھیٖک چھا
अमि पतन गई यमन दशवनी रुखसती ती गमच कह मतलब यह निकाह निशे ना यह ये सात निकाह गो तम सात क्या गई रुखसती ये रुखसती गई ज़ैनब कोत गई ज़ैनब गई कशर अल्फाजन अंदर वरिव गया अत दितुक यमन कमर तुस बशरी पन तकाजा पूरा करने खतर आसान यानी खलवा ती गई क्या गई खलवा सहीहा निकाह पत मगर अख चीज गो कहें जिमा गो कहें यम गई नज़दीक अकिस मसला समझ लीजिए आप ज़ैदस निकाह ज़ैनब सत गोमुत ठीक अम पतन गई ज़ैनब वरिव कमर तह गो फराहम यम चाहे दशवे बाज तह कमरस मज मगर अत गो न जिमा अत असनास अंदर गो तलाक क्या गो अत असनास अंदर क्या गो तलाक सवाल छु ज़ैद कूता दी ज़ैनबस में बतौर महर वापस क्या तलाक ये मर्द दी महर चुस ना वापस कर यह कूता दी अमिस महर वापस वो इख्तलाफ अहनाब क्या वन अहनाब वन कुछ चीज़ हुकुम तम किस असरस ताबे शवाफिया क्या वन सह असलस ताबे बकौल अहनाफ यह मसल तेल ज़ैदस दिन मुकम्मल महर वापस क्या दिन मुकम्मल महर वापस अम वाजिब क्या तिक असर गो ना आव ना लबन असर क्या यम चाय कमरस मज खलवा सही गई यह असर खलवा सही क्या असर असर ठीक यह जिमा कर क्या असल यह समझी जिमा कर क्या असल यानी शरीयत वन महर दिच महर कत पे दिवान असल क्या महर हिकमत क्या महर हुकुम क्या महर क्या दिवान कंस खातून तिज तमें नश पन बशरी तकाज पूरा करान या समझ अस वतई गसान तम जिमा गसान यह असल असर क्या तमिक ये खलवत यह कर गह जिमा ये मियाँ बीवी खलवतस मज आसान बकौल अहनाफ यम गई खलवत में जिमा गोवा नई गोवा अम दित ना तलाक अमिस मुकम्मल महर दिन वापस यह वाजिब शवाफे क्या वन शवाफन एतबार कूत तेल दिन वन ये ना कि निकाह गोमुत महर मुकर्रर गोमुत असर असल जिमा गो कहें मगर अख चीज निकाह ना गोमुत मामल सही यम वन अमिस दिन नेसफ महर नेसफ महर इस कुरान वन कुरान क्या वन अगर कंसे खातून दित तलाक महर मुकर्रर गोमुत छून अमिस तमिस खातून तरह अमिस मर्द सद नेसफ महर अगर छूमुत आसनस नजदीकी गई तेल तर मुकम्मल महर ये निकाह गोमुत महर तो मुकर्रर गोमुत मगर जिमा गो न तथन कूत तर तमिस निसफ महर तवे शवाफिया वन अमिस कूत तर निसफ महर अहनाफ क्या वन अमिस तर मुकम्मल महर तिक अहनाफ समझान हुक्म शै कत ताबे असरस ताबे शवाफिया समझान हुक्म शै कत असलस ताबे असल हसा जिमा सह गो न लिहाजा कुरान वन ये जिमा गि कहें तेल कूत महर तेल तर नेसफ महर अमिस दी सा नेसफ महर यह आई मिसाल समझ कम ठीक ऐ क्या वन ठीक अच्छा इख्तलाफ योत पान ऐ कत न्यूत अख दौर वुचान कुन जाए वन अहनाफ गलत कि शवाफिया गलत सिर्फ असबाबन पे कर गौर कि इख्तलाफ क्या गसान ताकि सोन मेंटल हायरजन दिमो अकिस हुक्म कुफर कह कड़ो मनहज मज नबर कह मे समझान असल किताब मकसद यी ताकि अकिस तालिब इलमस यी जहनस अंदर वसत तम मेंटल हायरजन बढ़ कि यम इख्तलाफात फुकहान दरमियान यूं ही इख्तलाफ अत पत्किन दलाइल पे दीगर सवाल राजे क्या बासे दलाइल कम अकरबिल सवाब अकरबिल हक तो अलग मसल मगर यहाँ हम सिर्फ इन चीज़ों का जायज़ा ले रहे हैं इख्तलाफ क्यों होता है और इख्तलाफ की बुनियादें क्या है यूं ही एकदम छो नबर कड़ित मसला वही है ब्या मिसाल दिमो आसान मिसाल समझाने खतर यह तोरा वह फिक्रे यह तौर फिक्रे वो वो बह दिन ब्या मिसाल इद्दत तो महर यह मिसाल दिन ज़ैदस गो निकाह ज़ैदस कमिस सत गो निकाह बे थवन यह सिचुएशन वालेकुम सलाम ज़ैनबस सत ज़ैद अमिस कमिस सत गो निकाह ज़ैनबस सत ठीक मामल यम सात ज़ैद मर्जुल वफातस मज मर्जुल वफात समझ यह जिंदगी हूँ पत आखिरी मर्ज इंसान इंतकाल करान मर्जुल वफातस मज दित ज़ैदन तलाक ज़ैनबस क्या दितनस तलाक दितनस अमिस कूता काल गुजारें इद्दत सलासत कुरू
मगर इद्दतस दौरान गुजरियो जैद, इद्दतस दौरान क्या गो मसल, जैद गुजरियो। सवाल छो क्या इस इद्दतस दौरान अमिस ज़ैनबस खानदार गुजरियो, जैद गुजरियो, अमिस तरया महर तो छोड़ दीजिए फिलहाल, महर तो मामला है, अस वनो ये वरासत, वरासत क्या वनो, वरासत, वरासत तरह कहें क्या यप मसल बदल, यमिस खानदार मर आव समझ पत कुन त्राई खानदारी वन मुतवफ़ा अनहा, तमिस क्या तरह तुंद खानदार सद मज, महर गो अश्ती बे क्या तरस, बे वरासत तरह। सवाल वरासत तरह कि तल लगे ये वो तुम वह अहनाफ क्या हेकन वन तो शवाफे क्या हेकन वन वनो यह गो तह त्रेय मिसाल अमिस तर वरासत क्या तरस वरासत तिज उन इद्दत गुजारान, इद्दत असर, असर निखुक बाकी, लिहाजा क्या तर अमिस शवाफे क्या वन वरासत मकले तिज अमिस गई तलाक गो अत इद्दत चलान असल हुकमस ताबे सह गो अमिस तलाक, लिहाजा नसा तर अमिस वरासत। वन आवा खुलासा समझ तोरा फिक्र वन क्या इख्तलाफ, इख्तलाफ क्या शरई कह हुकुम यह पन्निस असलस ताबे कि असरस ताबे। अहनाफ वन असरस ताबे, शवाफे वन असलस ताबे। यमो असरस ताबे वोन अज त्रे मिसाल, त्रे चुनी मिसाल मज हो असर एतबार क्या पे फर्क, और यमो असल मोन अज त्रेयो मिसाल मज असल एतबार क्या पे फर्क। इतना क्लियर है ना, ये बोन अम पे ब्या मसल दपान हलिल असल यह बड़ अहम, हलिल असल फिल अहकामी वल मआनी अश्शरइय्या अत्तअब्बुद अन तअलील। यह पढ़ो आइंद, क्या पढ़ो आइंद, मगर उनकस कर बात खुलास तिक यह क्या पढ़ो आइंद बुनियादी वजह मे मुतलिक नेगेटिव इम्प्रेशन गोमुत बसा मदनी उलमान कर मुखालफत, बल्कि गो तो इजहार अमुक मे वो पन एक रीज़न तकिस बरी मजलिस मज हसा गो वर्कशॉप चलान तत हसा गो जिक्र, बहरहाल नाव हेत तमो कह तो मगर अस पता मदनी उलमान करान मुखालफत। अच्छा गोडनुक चीज़ कि कुरान तक वन इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, गड करियो सा तहकीक। बहरहाल अस गई मे कमजोरी वारिया ज़्यादा, अखलाकी गिरावट आई अस, बस अहल हदीसन हिज करान कत कि मैं तहकीक करान, ऐसे ही लगी पटी किसी ने कह दिया तो चल। तो दयम चीज़ क्या वाकई मे मदनी इल्मस मुखालफत कर्म अमिच क्या हकीकत असल परस रमज़ान चलान आखिरी अशर रमज़ानुक मे मौजू इखराजु ज़कातुल फ़ितर, मे जुमो खतबह थोमुत कि ज़कातुल फ़ितर यानी ये वन सदक़े फ़ितर अमुक इखराज कर नकदन अम जिनसन, यह नकद दिन कि बतौर जिनस दिन। मे दिस दलाइल और अम पतन मे थो लुकन ब्रोट कन सारी चीज़ मे शरीयत मज मामल यमो नकदुक मामल वोनमुत तिमन क्या दलाइल, यमो जिनसुक मामल वोनमुत तिमन क्या दलाइल। अलबत्ता अस नसा पज यह बह सत कर वजाहत अस नसा पज ये सत फ़िकी मसलस मज यह इख्तलाफ अस पज अमुक दामन तंग कर ये वसत हाँ बहुत यमुक हामिल मिसाल बस दपान नसा जिनस नकद नसा बह दिम पन्ने दलाइल जिनस, लेकिन बेस पे यह लेबल दिन खतर कि अगर हसा यमो नकद दुत तिमन कर तेल तोब। अब सवाल है ये कह नफर यह दावा कर यम सा नकद दुत सदक़े फ़ितर तमिस क्या कर तोब, तोब कत गुनाहस पे कर सगीरस कि कबीरस पे, तेल क्या मतलब गो तम कुछ गुनाह कोर्मुत। और ये फ़िकी मसलस पे सगीरा या कबीरुक इतलाक कर मे रद्द कर मे वन विदाउट मे नेम हेतमुत कंसे हूँ नाव मे वोनमुत युस साहिब यह वन कि नसा है यम सा नकद दुत सदक़े फ़ितर तमिस हसा कर तोब, तमें मतलब गो यह चीज़ कि सह गुनाहगार तिक तम कोर्मुत कबीर गुनाह, कबीर गुनाहस पे तोब। अगर अस उलमान बल्कि यीचा वसत और बड़ बड़ उलमा नकदिक जवाज़ कयल दलाइल दिसमत, चलो तुक यमुक हामिल तुक दपान नसा है सदक़े फ़ितर लग नकद जिनसस मज बिस्मिल्लाह कर कहन कर एतराज़, मगर ब्या नफर दपान बह दिम बतौर नकद यह अमुक कयल यह दी पन्ने दलाइल या हेक अहन दलीलन तोड़
دَپٮ۪س ہے ژےٚ چھے یہِ دٔلیٖل اَتھ چھِ یہِ قباحت ژےٚ چھے یہِ پٲٹھۍ گژھان چھُ یعنی رد اَتھ پٮ۪ٹھ علمی رد چھُ آسان بیٛاکھ گوٚو کہِ ژٕ واتکھ یوٚتَتھ پٮ۪ٹھ کہِ ژٕ دَپکھ نہ سا یِمن چھُ توبہٕ کَرُن یہِ چھُ گۄناہی کبیٖرہ بہٕ چھُس سمجھان یہِ چھِ جہالت ایسے میں نے الفاظ استعمال کیے ہیں اب یار لوگوں نے اس سے یہ مطلب لیا کوئی مدنی صاحب ہوگا تٔمۍ چھُ ووٚنمُت نہ سا ہے ییٚمہِ سا بطور نقد دیُت تٔمِس کیٛاہ چھُ کَرُن یِمن کیٛاہ باسیو یِمن باسیو شاید چھِ أمسٕے وَنان اور یہِ چھِ مُخالفت کران مدنی میں کسی کی مُخالفت نہیں کران میں صرف فِقی مسئلہ اور لُکن اندر یعنی وُسعت آیندٕ مےٚ کیٛازِ دوٚپ أسۍ پَرو یہِ آیندٕ تِکیٛازِ بہٕ دِمہٕ تۄہہِ آیندٕ یہِ چھُ اَصٕل مسلہٕ چھےٚ پَتہٕ مسلہٕ کیٛاہ چھُ مسلہٕ چھُ آسان یِم شرعی احکام چھِنہ شرعی احکام یِمن اندر چھا اصل تعبُد کِنہٕ یِمن اندر چھِ اصل علت اَسہِ چھا صرف ییٚمہِ غرضہٕ موٗجوٗب صدقے فطر دیُن کہِ اَسہِ ووٚن پیغمبر صٲبو صدقے فطر دیُن تہٕ أسۍ دِمو اکھ چھُ یہِ معاملہٕ تیٚلہِ گوٚو یہِ تعبُد بیٛاکھ گوٚو کہِ نہ أسۍ ژھانڈو اَتھ منٛز کیٛاہ علت چھِ یہِ کیٛازِ آو اَتھ منٛز کیٛاہ حکمت اوس شریعتن أسۍ کیٛازِ دِمو یہِ چیٖز پتہٕ یی سۄ حکمت مدِ نظر تھاونہٕ یِتھ پٲٹھۍ زکات چھُ زکات چھِ اَکہِ اعتبار تعبُدن بیٚکہِ اعتبار چھِ یہِ تعلیٖلن تعبُدن چھِ ییٚمہِ اعتبار قرآنِ مجیٖدن وَأَقیٖمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکاۃ حُکُم فعلِ امر چھا زکات دِنۍ مگر دِمو کیٛازِ أسۍ زکات سونٛچِنۍ لایق چھِ کَتھ أسۍ چھِ وٕچھان یُس غریٖبی ہُنٛد شرح چھُ آسان غریٖب چھُ آسان ڈاوُن ٹروڈن یِمن چھِ میلان تھوڑا اپ لِفٹمنٹ اَتھ چھِ حکمت یِہے آ سمجھ کینٛہہ احکام چھِ تِم چھِ تعبُدی تِم کیٛاہ چھِ مِثال کے طور پے دۄہس راتس منٛز کٔژ نٮ۪ماز چھِ أسۍ پران کانٛہہ زن دَپہِ یہِ چھےٚ کیٛازِ پرُن اَتھ کیٛاہ علت دَپوس ہے یارا یہِ چھُ تعبُدی معاملہٕ أسۍ نہٕ ہٮ۪کون اَتھ منٛز علت ژھٲنٛڈِتھ مگر کانٛہہ حُکُم چھُ سُہ آسان مِثال ژےٚ آوٕے نفر دَپی سوٗد چھِ حظ حلال کِنہٕ حرام ژٕ کیٛاہ وَنہس حرام دَپی کیٛازِ ہے کاربار یِتھ پٲٹھۍ یہوٗدو ووٚن تِمو تہِ ووٚن نا دوٚپُکھ مِثلُل باے یُس یہِ سوٗد چھُ یہِ کیٛاہ چھُ مِثلُل باے یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ مِثلُل باے ژٕ چھُکھ اَنان یہِ 10 رۄپین پٮ۪ن علا سبیٖلہِ مِثال ژےٚ ہیوٚتُے یہِ 10 رۄپین مٔلۍ نیٚبرٕ کَنۍ کُنُتھ ژےٚ یہِ مارکیٹس منٛز 15 رۄپین ژےٚ کوٗتاہ آوٕے 5 رۄپیہِ آوٕے ژےٚ پرٛافِٹ ٹھیٖک چھا ژےٚ تُجتھ یِمے 10 رۄپیہِ ییٚمِس چھُ ضوٚرتھ ییٚمۍ دوٚپ ہے مےٚ نہ حظ وۄنۍ چھُنہٕ پٮ۪ن ییٚتٮ۪تھ کِہیٖنۍ نہٕ أمۍ دوٚپ ژےٚ 10 رۄپیہِ دِ مےٚ ژےٚ تُجتھ 10 رۄپیہِ ییٚمِس پتہٕ دوٚپ تَتھ مےٚ دیٖزِ واپس أمۍ تُجی ژےٚ واپس ایٹ د ریٹ آف 5 کیٛاہ پٔرسنٹ آسٮ۪س أمۍ دِژٕ ژےٚ 15 رۄپیہِ واپس ژےٚ دِی یِمے 5 رۄپیہِ پرٛافِٹ یہوٗد ٲسۍ یی وَنان ییٚلہِ پٮ۪نس منٛز 5 رۄپیہِ پرٛافِٹ مےٚ دِژ أمِس 10 رۄپیہِ اَتھ منٛز ہیٚژمٕژ 5 پرٛافِٹ ییٚلہِ نہٕ ییٚتٮ۪ن گوٚو یہِ معاملہٕ ییٚتٮ۪ن کیٛازِ گوٚو یہِ معاملہٕ پتہٕ چھِ أسۍ ژھانڈان علت اَتھ منٛز ٲخٕر کیٛازِ ووٚن یہِ پٮ۪نُک معاملہٕ چھُ جٲیِز پونٛسن ہُنٛد معاملہٕ چھُنہٕ جٲیِز یہِ یی سوٗد ماننہٕ أسۍ کیٛازِ چھِ وَنان اَتھ چھِ أسۍ علت ژھانڈان تَوے چھِ کینٛہہ احکام تعبُدی کینٛہہ احکام چھِ تعلیٖلی یِمن ہٕنٛز علت چھِ ژھانڈٕنۍ کینٛہہ چھِ یِمن منٛز چھِ مِکسچر کینٛہہ چھِ تعبُدی کینٛہہ چھِ تَوے چھِ یُس یہِ معاملہٕ چھُ یہِ چھُ سمجھُن اَسہِ یہِ اختلاف چھُ سمجھُن اَسہِ چھِ اِنشاء اللہ وُسعت مےٚ چھِ وَنان یہِ چیٖز کہِ أتھۍ منٛز چھُ ہُہ اختلاف کُس صدقے فطر دِموا أسۍ یہِ نقد کِنہٕ جِنس چلو بہٕ چھُس جِنسُک قٲیل علا سبیٖلہِ مِثال بہٕ دِمہٕ جِنسس پٮ۪ٹھ دلایل بیٛاکھ چھُ نقدُک قٲیل أمۍ دِژ دلایل زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ ہٮ۪کہٕ بہٕ کٔرِتھ أمِس پٮ۪ٹھ رد یہِ کرِ مےٚ اولہٕ علمی رد کِنہٕ یہِ وَنو کہِ ییٚمہِ ساتہٕ نقد دیُتوٕ تٔمِس گوٚوُ ضایہِ تٔمِس چھُو توبہٕ کَرُن تٔمۍ کوٚروٕ گۄناہی کبیٖر ییٚلہِ یُتھ ہیوٗ دامن یی نہ تنگ کران اَتٮ۪ن کیٛاہ چھُ کرُن تیٚلہِ اَتٮ۪ن چھِنہ وَنان یہِ چیٖز کہِ نہ یہِ چھُ جہالتس پٮ۪ٹھ مبنی یہِ کَوُل وِدآوُٹ کٲنٛسہِ ہُنٛد مینشنِنٛگ نہ مگر اَتھ منٛز کیٛاہ دِمہٕ بہٕ یہِ لیبل یہِ چھُ فلٲنۍ عٲلمس کران مُخالفت کیٛاہ عالِم بہٕ وَنہٕ نہٕ بہٕ چھُس پٔرفیکٹ غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے أسۍ چھِ معصوٗم الخطا أسۍ چھِنہٕ معصوٗم عن الخطا أسۍ چھِ معصوٗم الخطا غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے اور پھر ہم دیکھیں گے ٹھیک ہے آپ میرا نہ مانے بہٕ چھُس مثلاً نقدُک تہِ قٲیل بہٕ دِمہٕ بہتر گوٚو جِنسس منٛز مگر أسۍ وٕچھو حالات اگر کنڈِشن چھِ وَنان نہ سا أمِس چھُ نقد ضوٚرتھ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ مِثال پریکٹِکلی مِثال اَسہِ کوٚر اَکہِ ؤری جمع سٲری چھِ دِوان توٚمُل کھٮ۪نہٕ وول چیٖز کیٛاہ چھُ توٚمُل یہِ توٚمُل چھُ اَسہِ تُلُن کٔمِس چھُ نیُن یہِ چھُ نیُن أمِس غریٖبس مِثال کے طور پے یہِ چھِ اکھ دٔلیٖل دِوان حظ تَتھ تہِ چھُ اورٕ یہِ رد یِوان أسۍ چھِ تُلان یہِ توٚمُل دیُت أمِس غریٖبس ہے بایا چھِ صدقے فطر یہِ غریٖب آو اورٕ واپس دوٚپ حضرت مےٚ چھِ آلریڈی 2-4 کویِنٹل سَمے مےٚ کیٛاہ توٚملس کَرُن مےٚ چھِ اَنٕنۍ بچن پَلو مےٚ چھِ اَنٕنۍ گرِ بِسکِٹ مےٚ چھِ گرِ اَنُن یہِ حظ یہِ ماز بوٚڑ دۄہ چھُ مےٚ چھِ پَلو اَنٕنۍ مےٚ چھُ یِہوے توٚمُل وۄنۍ واپس کُنُن کٔمِس بیٚیہِ مِشیٖن وٲلۍ سُہ مِشیٖن وول دی مےٚ وۄنۍ ڈِگریڈ مطلب سُہ کَرِ اَتھ ویلیوٗ وۄنۍ ڈاوُن اگر مےٚ نقدٕے میلہِ ہا مےٚ ما گژھِ ہا ڈیپرِسیشن کِہینۍ بس سمجھ لیجیے آپ وٕچھو أمِس چھِ بیٚیہِ تہِ اَنٕنۍ تِمے چیٖز یَتھ أمِس یہِ توٚمُل کٕنُن چھُ اگر وۄنۍ أمِس ڈٮ۪رکھٕے دِمہٕ پونٛسَے دِمہٕ أمِس گژھن مسٲیِل حل یا أمِس چھُ یہِ چھُ بیمار أمِس چھُ علاج خٲطرٕ دوا ضوٚرتھ تَتہِ ما نی یہِ توٚملہٕ بالٹیٖن ہسپتال ما نی یا میڈِکل شاپ وٲلی توٚملہٕ بالٹیٖن مسلہٕ چھُنہ اچھا أڑۍ چھِ وَنان یہِ چیٖز ہے أسۍ نسا چھِنہٕ أمِس دِوان یہِ خرچہِ کیٛاہ چھِ أمِس دِوان ایز کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ آج کوئی ایسا نہیں ہوگا یُس فاقے روزِ ایسا نہیں ہوگا نا ہاں مسکین کس کو ہم کہتے ہیں غریب اور مسکین میں کیا فرق ہے فقراء اور مساکین میں کیا فرق ہے ہُمِس چھُنہٕ پوشانٕے ؤرۍیَس کینٛہہ بیٚیہِ چھِنہٕ وٕنکٮ۪نَس صرف کھٮ۪ن چٮ۪ن کہِ ییٚتہِ معاملات کینٛہہ وٕنکٮ۪س چھِ بٮ۪مٲری ہِنٛدۍ مسٲیِل وٕنکٮ۪نَس چھِ دیٖگر لَوازِمات
और तीसरी बात युस तम वजन पैगम्बर सबो दित अगर पैगम्बर सबस आना मकसूद सिर्फ खेनावन तेल आसा सोरे जिनस जायज तेल क्या दित पैगम्बर सबो सिर्फ तथ मज खजर बेश आमद ामन जी चीज क्या जाए क्या अरबस मज ना माज तेल क्या वो पैगम्बर सबो माज तु दिव पे ब्या नफर कर वन नकद जायज ये बनावा पैकेट अत मज थवान लिप्टन चाय हना नून चाय साबन चट या तेल या बे चीज यह वोत ना बे तोतन हमिस ना तमें चीज पाने क्या करो यूत तकल्लुफ पे वन किट बस बनावो किट यह किट कतिस ये वो सासस यह वो 2 सासन बनाना किट अगर बेहतर करो तुलो रपे 100 दिमो अमिस पान जरूरत बासी अन तमें एतबार आप समझ लीजिए बुशिद। अच्छा दूसरी बात अब आप इन दलाइल को भी नहीं मानेंगे लेकिन कम से कम ये इख्तलाफ किसका है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी सब वन नकद दिन जायज उमर बिन अब्दुल अजीज सब वन नकद दिन जायज अब्दुल्ला बिन मसूद सब दपान रदियल्लाहु अन्हु दपान नकद दिन जायज अब्दुल्ला बिन अब्बास तो तेल सहाबन से दपान आम तेल समझी मसला अब मामला यही ना बस तवे वन ये वसत क्या चीरो तथ होट और पत दिमो उल्टे इल्जाम यह मुखालफत यहाँ वसत है छोड़ ठीक है आप किसी एक मौक़िफ़ के कायल है आप कहें कि मे ये मौक़िफ़ लेकिन बेकिस उस मौक़िफ़ को कहे तमिस मुझ लगा तो फतवा मेरा मामला ये है लिहाजा ये मसला समझुन क्या यम अहकाम शरई आसान ठीक यमन मज ठान सिर्फ तअब्बुद तअब्बुदन करान बस इबादत जानित अत मज कहन इल्लत ठान कि पे कुछ सात इल्लत वुचन इस मसले को हम इंशाल्लाह आगे देखेंगे और मैं आपको दलाइल भी दूंगा कि सदक़े फ़ितर अत मज कमो कमो उलमा बल्कि आप अगर किफ़ायतुल्लाह सनाब अली का वो पढ़ेंगे ना तम डिटेल और लिस्ट में तम दलाइल के नक दिनस मज ठीक तम पे वन कह दपान नक दी ना दी सा जिनस अब कोई मसला नहीं मे कहीं इख्तलाफ तमिस जिनस दी बस दपान बल्कि अफजल क्या अफजल ती हदीस मज आव अफजल मगर यह हालात कंडीशन दपान कंडीशन एतबार नकदस और उलमा रूद अमिक कायल क्या करो तंग महदूद बनाओ ये दायरे मसला वही है। तो इंशाल्लाह हम इसको आइंदा देखेंगे। खुलासा यही है कि यम अहकाम शरई मिसाल वाजिब कह चीज़ मंदूब कह चीज़ या बाकी हराम कह चीज़ मुबाह मकरूह वगैरह तो यमन मज वो अस कि कह इबादत करान पत ये इबादत मिसाल या इबादत या मामलात कह जरूरी इबादत ये मामलात इबादत मज नहीं मामलात मज क्या ये मामलात आसान तअब्बुदी कि ये मामलात तअलीली अच्छा इल्लत ठान कि वो हम आइंदा देखेंगे इंशाल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।